میری ویڈیوز غور و تفکر کے ساتھ دیکھیں آپ لوگ جو سوالات پوچھ رہے ہوتے ہیں میں نے ریڈی بڑی تفصیل کے ساتھ ان چیزوں کے جوابات دیے ہوئے ہوتے ہیں مثلا ایک بھائی آئے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ کسی عالم کا وہ اعتراض نقل کر رہے تھے کہ آپ دوسری طرف کی سے بیان نہیں کرتے ہمارا یہ دعوی ہے کہ اس پلانٹ ارث پہ سوائے ہمارے کوئی بھی اور ریلیجس پلیٹ فارم پہ بولنے والا کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو مخالفین کے دلائل بیان کرتا ہو یہ ہمارا دعو ہے اللہ کے فضل سے تو اب یہ کہ وہ آپ تک نہ پہنچے ہوں اور آپ کسی کا اعتراض لے کے ہم پہ اعتراض کریں تو یہ بالکل غلط بات ہے آپ پوچھیں کہ جی یہ اس طرح ہوا ہے تو کیا یہ صحیح کہہ رہے ہیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہم نے تو کئی سال پہلے ان چیزوں کا ریکارڈ کروا دیا ہوا ہے جو آپ مثلاً وہ کہہ رہے تھے کہ جی وہ مسلم کی حدیث ہے کہ جب امت میں افطراک ہو جائے گا تو جو اقرب الالحق ہوگی جماعت وہ جماعت ہوگی جو خوارج کے خلاف قتال کرے گی تو پہلی بات یہ اس افتراق میں نبی السلام نے یہ اس کو ڈیفائن نہیں کیا اہل جمل اور اہل صفین کو الگ الگ ڈیفائن نہیں کیا لہٰذا پہلے تو یہ دیکھا جائے گا کہ یہ کس کے بارے میں ہے اہل جمل کے بارے میں ہے یا اہل صفین کے بارے میں دوسرا حضرت علی کی جماعت نے قتال کیا اب اس کی بنیاد کے اوپر یہ کہنا کہ جو مخالفین تھے وہ بھی حق پہ تھے اور حضرت علی بھی حق پہ تھے یہ بالکل غلط ہے کیسے ہو سکتا ہے قرآن کے حکم کے خلاف نبی اسلام کیسے فرما سکتے ہیں قرآن میں تو عطی الامر منکم نبی الاسلام نے واضح ارشادات فرمائے بخاری و مسلم میں کتنی حدیث موجود ہیں سورہ نساء کی آیت نمبر 59 کے اطاعت کرو اللہ کی اس کے رسول کی و ال الامر منکم اور بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ جب فطروں کا دور ہو تو تم جماعت المسلمین اور ان کے امام کو پکڑ لینا اور اس وقت ظاہر مولا علیہ السلام تھے اور صحیح مسلم کی حدیث ہے جو امام کی بیعت کے بغیر مرا وہ جہلیت کی موت مرا اور مسلم شریف میں حدیث ہے جب ایک خلیفہ کی بیعت ہو جائے اور کوئی دوسرا کھڑا ہو تو اسے قتل کر دو ان ساری حدیث کے تحت حضرت علی نے اپنے مخالفین کے خلاف تلوار اٹھائی وہ بالکل ٹھیک ہے المستدر الحاکم میں سنن نسائی الکبرا کے اندر حدیث موجود ہے نبیل اسلام مسند عمل میں بھی ہے کہ ایک زوجہ مطرمہ کے گھر سے نکلے تو آپ کی جوتی ٹوٹ گئی نبی اسلام نے وہ مبارک جوتی کاٹنے کے لیے حضرت علی کو دی اور پھر تھوڑی دور جا کر انتظار کرنا شروع کر دیا اتنے میں سیدنا ابو بکر عمر بھی وہاں پہ موجود تھے اور باقی صاحب تو نبی اسلام نے ان سے فرمایا کہ دیکھو قرآن کی جو تفسیر ہے اس کی خاطر قرآن کی جو تنزیل ہے قرآن کا نزول اس کی خاطر مجھے کافروں کے خلاف ایز اے لاسٹ ریزارٹ تلوار اٹھانی پڑی لیکن تم میں ایک ایسا شخص بھی ہے ایسا خوش نصیب ہے وہ شخص کہ جو مسلمانوں کے خلاف تلوار اٹھائے گا قرآن کی تفسیر کے لیے جس طرح مجھے اٹھانی پڑی کافروں کے خلاف تو یہ اتنی بڑی خوشخبری تھی کہ حضرت البکر نے کہا انا یا رسول اللہ یا رسول اللہ میں ہوں فرمایا نہیں حضرت عمر نے کہا انا یا رسول اللہ فرمایا نہیں حالانکہ رسول اللہ یہ نہیں کا لفظ بولتے ہی نہیں تھے اس موقع پہ آپ نے بولا ہو. پھر آپ نے فرمایا بلکہ وہ شخص ہے جو میری گاٹ رہے. تو صحابہ اکرام دوڑے حضرت علی کو خوش قبلی سنانے کے لیے کہ آپ نے on the behalf of Prophet مسلمانوں کے خلاف تلوار اٹھا ہے تو حضرت علی کا ایکسپریشن چہرے کا ایسا تھا کہ صحابہ کہنے لگے کہ ہمیں سمجھ آ گئی کہ حضرت علی کو یہ بات پہلے سے پتا ہے کہ انہوں نے قرآن کے حکم کے مطابق مسلمانوں پہ تلوار سوند رہی ہے کیونکہ قرآن میں حکم سورہ الحجرات میں کہ اگر مسلمانوں کا کوئی گروہ باغی ہو جائے تو اس کے خلاف قتال کرو یہاں تک کہ وہ توبہ پر آمادہ ہو تو حضرت علی اس کی پریکٹیکل تفسیر تھے تو یہ بالکل ون مقدمہ ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مخالف جو اللہ کا حکم توڑ رہے ہیں رسول کا حکم توڑ رہے ہیں اور وہ رٹ آف دی گورنمنٹ کو چیلنج کر رہے ہیں اور بغاوت پہ اترے ہوئے وہ بھی حق پہ ہیں اور حضرت علی زیادہ حق پہ ہیں بالکل غلط یہ عربی کا ایک محاورہ ہے سوریہ عالمران میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کے لیے بھی کہا کہ اس دن وہ ایمان سے زیادہ کفر کے اقرب تھے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ منافقین میں ایمان بھی ہوتا ہے نہیں اقرب حق حق والا کیونکہ باقی احادیث کو سپورٹ کر رہی ہیں کہ مار کو باقی جماعت قتل کرے گی مار انہیں اللہ اور جنت کی طرف بلائیں گے وہ جماعت جہنم کی طرف بلا رہی ہوگی اس میں بالکل واضح ایک موجود ہے چیز اور جنگ جمل کے حوالے سے بھی کتنی احادیث موجود ہیں تو نبیل اسلام نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ مسلمانوں کے خلاف تلوار حضرت علی نے اٹھانی ہے اور یہ ساری باتیں میں نے کمبائنڈ فارم میں فائیو بی ریسرچ پیپر میں لکھی ہوئی ہیں اکربی الحق کی بھی میں نے ڈیفینیشن کی ہوئی ہے ہم کیسے کسی حدیث کو جو ہے وہ کھا جائیں گے وہ جو کہے میں اس وقت ہوتا تو میری تلوار سے معاویہ نہ بچتا اور آج اگر وہ موجود سے نہیں بچ سکتا تو سیاد نہاری کی جائے جو بد جائے اس میں کون سا ایسا غلط مطالبہ ہے جو مطالبہ کرے وہ غلط ہے جو احتجاج کی کال دے وہ غلط ہے وہ انتشار بلا رہا ہے جو بد توہین کرے اس کی آپ سہولت کاری کر رہے ہیں سید امیر معاویہ کے بارے میں یہ بہمان ایسی حرزہ سرائی کرتا ہے کہتا ہے گروہ جہنم کی دعوت دینے والا تھا پھر دوسری عجیب بات پتا کیا حیران، حیران سید امیر معاویہ کے خلاف بھی کرتا اور آگے سے کہتا ہے رضی اور اللہ رضی اللہ انسان کسی صحابی کے بارے میں بکواس کرے تو گویا وہ اس بات کا اعلان کر رہا ہوتا ہے اللہ تو اس سے راضی ہے میں ہی بد بخت سے راضی نہیں اس نے بڑی ضرورت کی ہے کہ میں حضرت علی کے دور میں ہوتا تو حضرت معاویہ اور مغیر ابن شوبہ کے خلاف تلوار اٹھاتا خدا کی قسم یہ بہت بڑی گستاخی ہے اور اب بکواس کیا کر رہے کہ میں حضرت علی کرتے رہیں گے آہستہ آہستہ لوگوں کے دلوں سے اسلاف کی محبت اور عقیدت ختم اس کو لگام دینے کی ضرورت ہے اس کو روکو اس کے خلاف بھرپور احتجاج ہونا چاہیے, اس خلاف ہونی چاہیے سوشل میڈیا پہ آپ کو بھرپور احتجاج کرنا چاہیے تو جتنے بھی لوگ ہیں جن کے بھی چینل ہیں اس ٹاپک پر انجینئر کے خلاف بھرپور احتجاج کریں اس کے چینل کو بند کرو ان سبسکرائب کرو یہ بندہ ہمیں نہیں چاہیے کسی قیمت پہ ہم اس کو نہیں برداشت کریں گے آج یہ گستاخی کی ہے کل اس سے بڑی گستاخی ہوگی اور لوگوں کے منہ کھل جائیں گے پھر جن چیزوں کے اوپر تم نے مجھے بلیم کیا میرے خلاف ایک جھوٹی ایف آئی آر کٹوائی وہ ایکزیکٹلی قرآن بخاری اور مسلم کے مطابق ہے اس سے بڑھ تمہارے بزرگوں کے اقوال سے میں نے وہ ساری باتیں بتا دی اس کے بعد کون سی گنجائش رہ گئی ہے کہ تم بھاگو محمد بن عبد الوهاب صاحب کے جو بیٹا ہے عبد اللہ اس نے کتاب لکھی سیرت الرسل میں نے تو گن پوائنٹ پر نہیں لکھوائی اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے شہادت عثمان کا چھوٹا الزام حضرت علی پہ لگایا اور اللہ تعالیٰ نے مولا علی کو بھری کر دیا۔ پھر انہوں نے لکھا بنو میہ 60 سال تک ممبروں سے حضرت علی کے لیے تنقید کے جملے بولتے رہے سب توہین کرواتے رہے اللہ تعالی نے مولا علی کی شان کو بلند کیا تاکہ اس صاحب نے نا امیر شام کے دفاع پہ کتاب لکھی انہوں نے کہا یار ایسی تو کوئی روایت حدیث کی کتابوں میں نہیں ایک بخاری میں ملتی ہے اس میں بھی سب کا لفظ ہے حالانکہ بخاری کی تھری سیون زیرو تھری حدیث مسلم میں بھی موجود تھی لان اللہ تراب موجود تھا لیکن اس کو توفیق نہیں ہوئی کہ وہ حدیث وہ نقل کرتا یا تو یہ جاہل تھا اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کا طریق مسلم ہے یا پھر یہ مراکت کر رہا تھا چلیں ہم دوسرا مانا نہیں لیتے ہم کہتے ہیں جاہل ہیں یہی تو ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ کے جاہل ہیں ربی السلام نے فرمایا میرے صحابہ کو برا مت کروں بالکل جی ہم ہی تو اس حدیث پہ عمل کر رہے ہیں کہ جنہوں نے مولا علی پہ لمتے کروائی ہم ان کو بھی رضی اللہ کہہ رہے ہیں ہم اسی میں تو عمل کر رہے ہیں تم تو یہ حدیث پوری نہیں بیان کر سکے مسلم میں یہ پوری حدیث ہے سکس فور ڈبل ایٹ کہ حضرت عبد الرحمان بن اوف کو گالی دے دی تھی حضرت خالد بن ورید نے تو حضور نے کہا خالد تو میرے صحابہ کو برا مت کہو اب تم اہد پہاڑ کے برابر بھی سونا خیرات کر دو میرے صحابی نے جو ایک مد چھ سو گرام آدھا کلو اس کے آدھے کو بھی نہیں پہنچ سکتا ساڑھے سات کلومیٹر پہ, پہ پھیلا ہوا اہد پہاڑ چٹیل اس کے برابر سونا بھی کو خیرات کر دے ایک صحابی کی اتنی سی گندم اس کا